शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम हजरात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसे ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह हुक्म दिया कि आप एलानिया दावत का काम शुरू करें, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे शफा से ये आवाज़ बुलंद करते हैं और अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना शुरू करते हैं। उसके बाद कुरैश के सरदारान के बीच एक बैठक होती है और उसमें यह तय किया जाता है कि इस मिशन को कैसे रोका जाए। मुख्तलिफ लोगों की राय आती है, जिसमें कोई कहता है कि हम इसे जादू कह देंगे, कोई कहता है कि हम इसे शायरी कह देंगे, यानी मुख्तलिफ किस्म की राय आती है। किसी पे इत्तेफाक राय नहीं बनती है। लास्ट में एक राय तय पाती है कि हम ये कहेंगे कि ये एक ऐसा जादू का कलाम है जो भाई को भाई से अलग कर देता है, जो बाप और बेटे में दूरियां पैदा कर देता है, जो शौहर और बीवी के दरमियान में दूरी पैदा कर देता है, उनके रिश्ते को तोड़ देता है। सब ने ये इत्तेफाक राय से ये बात शुरू की और इस्लाम के खिलाफ में प्रोपेगेंडा शुरू किया और इस्लाम के खिलाफ में वो तमाम बातें कहनी शुरू की जो इस्लाम की तालीमात नहीं थी। उसके बाद जब ये स्ट्रेटेजी उनकी, ये प्लान जब उनका सक्सेस नहीं होता है, तो फिर इन्होंने दूसरा मंसूबा बनाया और ये तय किया कि हम ईमान वालों को जहां देखेंगे वहां इनकी हंसी उड़ाएंगे, उनकी मजाक उड़ाएंगे, इन पर जो है रौब तारी करेंगे, इस तरह से इनको हरास करेंगे और फिर कुरान को सुनने से रोकेंगे। जब ये कुरान पढ़ेंगे, जब इनकी तालीमात चलेगी, तो हम इतने जोर जोर से हल्ला करेंगे कि कोई सुन ना पाए। ये तरीका जब इन लोगों ने अपनाया और वो भी कारगर नहीं हुआ, तो आखिरी हथियार इनके पास बच गया था, वो था तशद्दुद का, जुल्म और ज्यादती का, जो इन लोगों ने शुरू किया। और जो लोग जिनके मातहती में गुलाम थे, उन पर जुल्म और सितम की इंतहा कर दी। हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु के साथ इन लोगों ने ऐसा करते थे कि आपको के कपड़े उतार कर सख्त गर्मी में आपको पहाड़ पे लिटा देते थे और आपके सीने पर बड़ा सा पत्थर रख देते थे और लोहे के, गर्म लोहे से उनके जिस्म को दागा जाता था और अंगारा जला करके उनको उस पर लिटा दिया जाता था और हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु की पीठ की चर्बी से वो अंगारा बुझ जाता था। ये जुल्म और सितम थी। हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु को तपती हुई रेगिस्तान में लिटाकर उनके ऊपर बड़ा पत्थर रख दिया जाता था ताकि वो हिल ना सके, और उनके पैरों में बेड़ियां बांध दी जाती थी और पूरे रेगिस्तान में उनमें बच्चों को हाथ में उनकी बेड़ियां दी जाती थी और पूरे रेगिस्तान में उन्हें घसीटते थे। हजरत सुमैया रजी अल्लाह अन्हु, जो हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु की वालिदा थी, अबू जहल ने उन्हें इतना परेशान किया, इतना तंग किया और आखिर में उनके गुप्तांग में भाला से मारकर उनकी हत्या कर दी। उसी तरह हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु के साथ होता था। ये मुसलसल, ये जितने भी ईमान लाए हुए लोग थे उनके साथ ये घटनाएं घट रही थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते से गुजर रहे हैं और हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु का जुल्म और सितम की इंतहा की जा रही, उन्हें परेशान किया जा रहा, उन्हें सख्त सजाएं दी जा रही है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, ऐ अम्मार सब्र करो, मैं तुम लोगों का मुकाम जन्नत में देख रहा हूं। सिर्फ यही नहीं, अब इसके बाद इनकी हिम्मत, इनके हौसले इतने बढ़ गए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये परेशान करने में, उनको भी तकलीफ देने में कोई कसर न छोड़ी। हजरत अबू जहल की बीवी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्तों में कांटा बिछा देती थी, जिससे आप चलते थे तो आपको लगे। आप खाने काबा में नमाज पढ़ रहे होते थे तो आपके गर्दन पे कपड़े का फंदा डाल के जोर से खींचा कि लगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान निकल जाएगी। उसी वक्त हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु वहां मौजूद थे, उन्होंने धक्का देकर के उस मुशरिकीन मक्का को भगाया वहां से और कहा कि क्या तुम इसलिए सिर्फ इनके जान के प्यासे बने हो कि ये कहते हैं कि अल्लाह मेरा रब है। ये हालात थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जुल्म और सितम की गई, उसमें अबू लहब, आपका चचा भी बहुत शामिल रहा, उसकी बीवी भी आपके साथ साथ आपकी तकलीफ देने में कोई कसर नहीं छोड़ती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे खाने काबा में कि ऊंट की ओझड़ी ला करके जैसे ही आप सजदे में जाते हैं, एक मुशरिकीन मक्का ने आपके गर्दन, आपकी पीठ पर डाल दिया ताकि आप सजदा से उठ ना सके।
یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو یہ خبر ملی، آپ دوڑی آئی اور اونٹ کی اجڑی کو ہٹایا، اور تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے باہر نکلے۔ یہ حالات پیدا کر دی گئی تھی، یہ سخت آزمائش کا دور گزر رہا تھا۔ ان آزمائشوں کی وجہ سے جو صحابہ اکرام تھوڑے سے مایوس ہوئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان آزمائشوں سے ہم بہت پریشان ہو چکے ہیں، آپ اللہ رب العزت سے دعا کیجئے، ان کے لیے بددعا کیجئے کہ اللہ رب العزت انہیں عذاب میں مبتلا کر دے، گھیر لے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا تم اتنی سے پریشان ہو گئے؟ حالانکہ اس سے پہلے جو لوگ ایمان لائے تھے انہیں ایسی سخت آزمائشیں، ایسی سخت تکلیفیں دی گئی کہ لوہے کے کنگھے بنا کر کے ان کے جسم سے گوشت کو نوچ لیا گیا، اور پھر بھی وہ اللہ رب العزت کے راہ میں جمے رہے، صبر کرتے رہے۔ یہ تعلیم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ اب ذرا غور کیجئے کہ وقت کا نبی، وقت کا رسول، اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے محبوب رسول، ان کے سامنے ان کے صحاباؤں کو، ان کے ساتھیوں کو یہ اذیتیں دی جا رہی ہیں، اس میں کیا حکمت ہو سکتی ہے؟ یہ حکمت ہمارے لیے بھی ہے کہ ان حالات میں جب وقت پہنچ جائے اور آزمائشیں ہونے لگے تو ہمیں صبر کے دامن کو تھامنا ہے۔ وقت کے نبی کے ساتھ بھی یہ گزرا ہے، اور اسی بات کی تعلیمات قرآن دیتا ہے، اور اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے جو آزمائشوں میں ثابت قدم رہتے ہیں اور اپنے اس مشن سے جو اللہ رب العزت نے ان کے ذمہ میں ڈالا ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹتے۔ قرآن کریم فرماتا ہے کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ بس اتنا کہہ دینے بھر سے چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا؟ حالانکہ ہم ان سب لوگوں کی آزمائش کر چکے ہیں جو ان سے پہلے گزرے ہیں۔ اللہ کو تو ضرور یہ دیکھنا ہے کہ سچے کون ہیں اور جھوٹے کون ہیں۔ یہ ایک حکمت اللہ رب العزت کی ہے کہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون سچے ہیں، کون لوگ زبان سے اللہ کی ذات پہ یقین رکھتے ہیں، کون لوگ صرف زبان سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ ہیں، اللہ کی راہ میں ہیں، اللہ کے مشن کو پورا کرنے کے لیے ہم جی جان لگا دیں گے، اور وہ کون لوگ ہیں جو اس پر ثابت قدم رہتے ہیں، جب آزمائشوں کا دور آتا ہے تو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہتے ہیں۔ آئیے دوسری جگہ قرآن کریم کیا فرماتا ہے اس پر دیکھتے ہیں۔ سورہ آل عمران کی 142 نمبر کی آیت میں ہے، کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت میں داخل کیے جاؤ گے، حالانکہ ابھی اللہ نے تو یہ دیکھا ہی نہیں ہے کہ تم میں کون وہ لوگ ہیں جو اس کی راہ میں جانے لڑانے والے ہیں اور اس کی خاطر صبر کرنے والے ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کی آزمائش اس وجہ سے ہے کہ اللہ رب العزت یہ دیکھ لے کہ زبانی خرچ کرنے والے وہ لوگ کون ہیں اور اللہ کی راہ میں آزمائشوں پر ثابت قدم رہنے والے کون ہیں۔ اس کے علاوہ اس صحابی کے جواب میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ کیا انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیے جائیں گے؟ یہ کہہ دینے سے کہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں انہیں آزمایا نہیں جائے گا، جبکہ ان سے پہلے کے لوگوں پر نبی کے ساتھ اتنی سخت آزمائشیں آئیں کہ یہ لوگ پکار اٹھے کہ اے اللہ تیری مدد کب آئے گی؟ تب اللہ رب العزت نے اس کے جواب میں کہا کہ ہماری مدد جلد پہنچنے والی ہے۔ تو ہمیں ان آزمائشوں سے، ان تکلیفوں سے، آج جو ماحول ہے یہ آزمائش ہے، اور آپ دیکھیں جو پروپیگنڈا اسلام کے خلاف میں استعمال کیا جا رہا ہے یہ تو مکی دور میں ہو چکا ہے۔ لوگوں کو اسلام کی تعلیمات لینے سے روکا جا رہا تھا، بھرم پیدا کیا جا رہا تھا، اسلام کے خلاف میں غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی تھی، اور جس تیزی سے یہ کام ہوا اسی تیزی سے اللہ رب العزت نے اسلام کے ماننے والوں کو پیدا کیا، انہی لوگوں میں سے اسلام کے اندر محبت رکھنے والوں کو کھڑا کر دیا۔ تو یہ جو حالات آج ہم دیکھ رہے ہیں ان حالات سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک اچھا انڈیکیشن بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو دعوت اللہ کا کام کرتے ہیں کہ اگر آج ان حالات میں ہم ثابت قدم رہ گئے تو اس کا اجر کئی گنا زیادہ ہے جب اچھے حالات میں ہم دعوت کا کام کرتے ہیں، اور ان سخت حالات میں اگر ہم نے اس کام کو کیا تو وہ کئی گنا زیادہ، یہ اللہ رب العزت کا آفر چل رہا ہے ہمارے لیے
کہ آج ہم اسلام کے خلاف میں جو پروپیگنڈا چل رہا ہے اس کو ہم کیسے کاؤنٹر کرتے ہیں، ہم کیسے بہترین طریقے سے اسلام کے اس سندیش کو، اس سچائی کو لوگوں کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں جو اللہ رب العزت نے دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ پیغام کو کیسے عام لوگوں تک پہنچائیں، اس کے بارے میں ہمیں سوچنا ہے، اس کام پر ہمیں گامزن رہنا ہے۔ ان تمام حالات میں جو آزمائشیں آئیں گی اس پر ثابت قدم رہتے ہوئے اس کام کو کرنا ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے۔ اسی کے بعد ہمارے لیے جنت ہے اور کامیابی اور نصرت کی بات کہی گئی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔